राणा साहब ये बताइएगा कि आप लोगों ने कहा कि अटक पुल क्रॉस करके दिखाओ, अली अमीन गंडापुर साहब ने क्रॉस करके भी दिखा दिया और जिस तरह के उनके बयानात सामने आते हैं वो ऐसा लगता है कि किसी चीज़ पे बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है उनको जो पीछे होने का नाम नहीं ले रहा है। आप उनको चैलेंज करते हैं, वो चैलेंज तोड़ देते हैं, ये हो क्या रहा है? उनको सपोर्ट किसकी है? नहीं, ये कुछ लोगों को ये चीज़ें जो है ना वो उनकी समझ से बालातर हैं। अच्छा। जो हमने करना था वो बिल्कुल हुआ, हमने उन्हें जहाँ से रोकना था वो बिल्कुल हमने रोका। अच्छा हाँ, अच्छा। वो अलग बात है कि वो अटक के पुल पे रोके या किसी और पुल पे रोके, को पहले सारी तफसील बताना ज़रूरी नहीं होता। अच्छा, यानी आप कह रहे हैं कि उनकी जलसे की जो हालत थी वो रोकने के मुतरादिफ ही था, बल्कि उससे भी आगे थी। अच्छा, उससे भी आ गया था, ठीक है। लेकिन ये भी बता दें कि ये भी इल्ज़ाम लग रहा है, हम तो वैसे ये पीटीए वालों से पूछते हैं लेकिन आपसे भी पूछ लेते हैं क्योंकि हनीफ अब्बासी साहब ने कहा था कि इनमें भी हमारे लोग बैठे हुए हैं, पीटीए वालों की तरफ इशारा करके। पीटीए कंप्रोमाइज़ हो चुकी है जो मौजूदा क़यादत है उनकी? नहीं, ये अंदर की बातें जो है ना वो बताने वाली तो नहीं होती ना, ये तो आपके खबर बनाने और आपके अंदाज़ा लगाने के लिए है। आप इसके ऊपर अंदाजे लगाएं और अपनी खबर जो है वो ज़राए से आप चले इस पे तो अंदाज़ा लगा लेती हूँ, लेकिन एक चीज़ इस पे अंदाज़ा बड़े लोगों ने लगाया है। मैं समझ रही हूँ कि आप बिल्कुल एप्ट बंदे हैं जिनसे सवाल किया जा सकता है। ये अली अमीन गंडापुर साहब कहाँ चले गए थे रात के टाइम प्रैक्टिस खाने? देखिए, अगर कोई अदरवाइज एविडेंस नहीं है तो वो जो फरमा रहे हैं उसको बिलीव करना चाहिए। वो उन्होंने कहा कि मैं कुछ इम्पोर्टेंट लोगों से मीटिंग करने के लिए गया था, वहाँ पे जैमर्स थे तो टेलीफोन पे रब्ता नहीं हो सका, तो इसलिए जो है वो थोड़ा ये शोर हो गया, वरना वो कहते हैं कि देयर वाज नथिंग। आप इत्तेफाक करते हैं कि ऐसा ही हुआ होगा? समझ में आती है? अथॉरिटी में हूँ जी, मुझे इत्तेफाक है, वो वाकई कुछ इम्पोर्टेंट लोगों से मीटिंग और मिलने के लिए गए थे और वहीं पे थे वो। अच्छा, और फिर समझ आई, लग तो नहीं रहा कि वो पैटिस और चाय ने उन पे असर किया? देखिए, कुछ चीज़ें जो हैं वो समझाए बगैर समझने वाली होती हैं, तो इसलिए जो है वो ठीक है। उनकी मीटिंग, वो मीटिंग करने अपनी मर्जी से गए थे ना। ठीक है, चलो। वो मीटिंग करके वो वहाँ से वापस आ गए। चले, ठीक है। मुझे एक छोटा सा सवाल करना है 63A के हवाले से, फिर हम इसको थोड़ा सा और आगे लेके जाते हैं। मुझे बताएं कि 63A का फैसला हम ऐसे ज्यूम करते हैं कि 5-0 से आ जाता है और वोट काउंट हो जाता है, जुर्म का इर्तिकाब होगा, फिर सज़ा मिलेगी, यही डिस्कशन हो रही है। तो आप लोगों को फॉर टाइम बीइंग तो सपोर्ट मिल जाएगी इसके बाद, लेकिन कल को आप लोगों की हुकूमत कैसे स्ट्रॉन्ग रहेगी? फिर तो कोई भी अदम एतमाद लेके आ सकता है प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ। नहीं, ये फैसला जो है 63A का, ये तो बदनमा दाग है एक, अच्छा, सुप्रीम कोर्ट के चेहरे के ऊपर, और ये आइन को जो है वो ब्रीच करने के, आइन का मजाक उड़ाने के मुतरादफ है। ये ऐसा फैसला किया गया है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, और ये अदलिया के उन यानी बुरे फैसलों में से एक फ़ैसला है कि जिसकी जितनी मजम्मत की वो कम है। अच्छा। ये तो ऐसा फैसला है कि इस फैसले को तो यानी फैसला कहना ही जो है वो फैसले की तौहीन है। ये तो किसी सूरत भी कायम नहीं रह सकता। इट अमाउंट्स टू री राइट द कॉन्स्टिट्यूशन। ये उस वक्त जिन जजेस ने फैसला किया, उन्होंने जुल्म किया इस मुल्क के साथ और इस मुल्क की कॉन्स्टिट्यूशन के साथ, और ये सारा अब जो अमेंडमेंट्स होने जा रही हैं, ये ऐसे ही फैसले हैं जिन फैसलों की वजह से जो है वो कतरा कतरा जो है वो हो के दरिया बना है। और अब पूरी कौम की ये सोच है कि अदलिया के मामलात में जो है वो आइन को जो है वो आइन में ऐसी चीज़ें लाई जाएं कि ये जिस तरह से इन्होंने मजाक बना के रख दिया है इस मुल्क के आइन का और इस मुल्क की जमहूरियत का, तो उससे जो है वो कम से कम मुल्क के आइन आप समझते हैं कि इस आईनी तरमीम में सेटअप को महफूज किया जाए? आप समझते हैं इस आईनी तरमीम में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को भी दावत देनी चाहिए कि आप भी अपना कोई मुसव्वदा तैयार करें और लेट्स डिस्कस? जी, उनको दावत दी हुई है, उनके साथ मुज़ाकरात होते रहे हैं। वो जो एक पार्लिमानी जॉइंट कमेटी बनी है जिसमें तमाम पार्टीज़ मौजूद हैं, उनमें पीटीआई मौजूद है, जो उसकी मीटिंग इससे पहले होती रही हैं। उन तमाम मीटिंग्स में पीटीआई के मुअज़्ज़ज़ मेंबरान जो हैं वो शामिल थे और वो सारी गुफ्तगू करते रहे हैं। अब भी इस वक्त वो मौलाना फजलुर रहमान साहब से पूरी तरह ऑन बोर्ड हैं। मौलाना फजलुर रहमान जो ड्राफ्ट तैयार कर रहे हैं
تو اس ڈرافٹ کے اوپر ہم بھی اپنی رائے جو ہے وہ کیوں ناراض ہیں مولانا صاحب؟ کن چیزوں پہ اعتراض ہے رانا صاحب مولانا صاحب کو؟ جی نہیں، کوئی ناراضگی نہیں ہے، کوئی اعتراض نہیں ہے۔ اچھا، یہ انہی کی تجویز کے اوپر تو اجلاس جو ہے وہ چند دنوں کے لیے مؤخر کیا گیا تھا، یہ انہی کی رائے تھی کہ یہ مشاورت کا عمل جو ہے اس کو تھوڑا وسیع کیا جائے اور تھوڑا اس کو جو ہے وہ ٹائم دیا جائے، تو وہ بالکل وہ مشاورت کے عمل میں پوری طرح شامل ہیں۔ رانا صاحب یہ بتائیے، مولانا صاحب سے بات چیت تو آپ نے کر لی، لیکن ان کو آفر کیا کیا دی تھی؟ کیونکہ وہ غفور حیدری صاحب نے کہا کہ گورنرشپ پہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم آئینی ترمیم پہ مان جائیں۔ نہیں، بالکل ان کو کوئی آفر نہیں کی گئی، کوئی گورنر کے پی کی آپشن نہیں دی؟ نہیں، بالکل نہیں۔ یہ سب جو ہے یہ بالکل یعنی انتہائی گھٹیا قسم کی جو ہے وہ گفتگو جن لوگوں نے بھی کی ہے وہ کی ہے۔ مولانا نے اس بارے میں یا خاص طور کے اس امینڈمنٹس کے تناظر میں انہوں نے قطعاً نہ کوئی انہوں نے بات کی ہے، نہ ہماری طرف سے یہ بات ہوئی۔ ٹھیک ہے، چیف جسٹس صاحب کو ایکسٹینشن ملنی چاہیے یا مدت میں جو اپوائنٹمنٹ کی اضافہ ہونا چاہیے؟ جی انہیں کچھ بھی نہیں ملنا چاہیے، جو امینڈمنٹس آئین کے مطابق ہوں اس کے اوپر جو ہے وہ عمل ہونا چاہیے۔ آئینی عدالت یہ کوئی چیف جسٹس یا کوئی جج اسپیسیفک نہ امینڈمنٹ ہونی ہے، نہ اس قسم کی کوئی سوچ ہے۔ باقی ٹھیک ہے، جب امینڈمنٹس ہو جائیں گی اس کے مطابق جس کا جہاں پہ جو رول بنتا ہے وہ ادا کرے گا۔ یعنی آپ ایکسٹینشن کے حق میں نہیں ہیں چیف جسٹس صاحب کی؟ جی میں تو آئین کے حق میں ہوں، میں کسی اسپیسیفک پرسن کے نہ حق میں ہوں نہ کسی کے خلاف ہوں۔ ٹھیک ہے، آئینی عدالت پر آپ لوگوں نے بھی کہا ناگزیر ہے، بلاول صاحب بھی کہہ رہے ہیں مجبوری بھی ہے، ضروری بھی ہے۔ آئینی عدالت کا جج کون ہوگا؟ ایز پر بلاول صاحب اگر منصور علی شاہ اگلے جج ہیں اور وہی ہوں گے تو کیا قاضی فائزہ صاحب ہوں گے؟ یہ امینڈمنٹ جب ہوگی تو اس میں جو لوگ کوالیفائی کریں گے وہی ہوں گے۔ ٹھیک، یعنی ابھی ڈیسائیڈ نہیں ہوا ہے کہ وہ ان دونوں میں سے وہ دو کون ہوں گے ان دونوں میں سے؟ ابھی تو ابھی امینڈمنٹ ہوئی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے سر، آخری سوال کا جواب چاہ رہی ہوں کہ ایک تو یہ بتا دیں، کیونکہ دعوے کیے جا رہے ہیں کہ اکتوبر میں اگر چینج آف کمانڈ ہوتی ہے سپریم کورٹ میں تو خان صاحب کے چانسز بڑے برائٹ ہیں، اس پہ بھی نظر ڈال دیجیے گا، اور یہ کہ اجلاس بھی ہے بلوچستان کی جو آپ نے بات کی اس کے اوپر، تو کیا کوئی آپریشن، کیا کوئی اس کا فیصلہ کیا جا رہا ہے سیکیورٹی کو تھوڑا مزید بہتر کرنے کے لیے؟ جی سیکورٹی کو تو مزید بہتر کیا جائے گا، اس کے بغیر تو کوئی چارہ نہیں ہے۔ آپریشن کا فیصلہ کچھ کیا ہے؟ کیونکہ ابھی بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا ہے کہ نہیں فیصلہ کیا، نہیں آپریشن تو ہو رہا ہے، فیصلہ اس کا کیا کرنا ہے؟ یہ تو ایسی بات بنی ہوئی جی آپریشن کا فیصلہ ہوگا، آپریشن تو ہو رہا ہے۔ لیکن ابھی بیرسٹر گوہر صاحب نے شکوہ کیا کہ ان کو دعوت ہی نہیں دی ہوئی۔ روز جو دہشت گرد جہنم واصل ہو رہے ہیں، یہ آپریشن نہیں ہو رہا تو اور کیا ہو رہا ہے؟ ٹھیک ہے، یعنی یہ تو اٹل ہے، لیکن بیرسٹر گوہر صاحب شکوہ کر رہے ہیں کہ ان کو بلایا ہی نہیں ہے، حکومت نے ایجنڈے میں لیا ہی نہیں ہے۔ نہیں، کوئی اس میں ایسی بات نہیں ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ وہ آپ اگر بات کر رہی ہیں اس کی بریفنگ کی، تو بریفنگ میں تو پارلیمانی لیڈرز کو بلایا گیا ہے، ان کو بلایا جائے گا۔ ٹھیک ہے، پارلیمانی لیڈر جو بھی ہوں گے سنی اتحاد کونسل کے، ان کو بلایا جائے گا۔ سنی اتحاد کونسل کے جو پارلیمانی لیڈر ہوں گے ان کو بلایا جائے گا، ٹھیک ہے، اسپیسیفکلی آپ نے بتا دیا ہے۔ لاسٹلی مجھے بتا دیں، خان صاحب کے لیے جو تکیہ کر رہے ہیں پی ٹی اے والے کہ یہ کھڑا ہے 25 اکتوبر، کیا بنے گا؟ نہیں، یہ وہی ہے بات کہ یہ دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے، 25 اکتوبر آئے گا اور آگے گزر جائے گا۔ ٹھیک ہے، یعنی باہر آنے کوئی خاص چانسز ہے نہیں انہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ رانا ثناء اللہ صاحب۔ نہیں باہر آ سکتے ہیں وہ، کوئی ان کو کوئی عمر قید کی سزا تو نہیں ہوئی، باہر وہ آ سکتے ہیں، لیکن یہ جو اس قسم کی گفتگو ہے نا، اس کا کوئی امکان نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہ نہیں آ تو سکتے ہیں، لیکن یہ پتہ ہی نہیں نا کہ کب آ سکتے ہیں، کیسے آ سکتے ہیں، کیوں آ سکتے ہیں، یہ بھی بڑا سوال ہے نا۔ ہاں نہیں، وہ ٹھیک ہے، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے مقدمات کو جو ہے وہ بہتر انداز سے جو ہے وہ اپنا لڑیں، اپنی اسٹریٹجی جو ہے وہ بہتر بنائیں۔ ہم بھی تو جب جیلوں میں تھے تو ہم بھی تو اپنی حکمت عملی سے باہر آتے تھے نا، اپنی لیگل ٹیم اور یہ سارے معاملات کو، تو انہیں بھی چاہیے کہ وہ
بہرحال اپنے آپ کو جو ہے وہ ٹھیک ہے، جیل میں وہ اچھا وقت گزار رہے ہیں۔ یعنی وہ لیگل ٹیم سے یہ کہتے ہیں کہ میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگنا ہوا؟ نہیں نہیں، لیگل ٹیم ان کی ٹھیک ہے، کوئی اتنی بری نہیں ہے، اچھے لوگ ہیں، نہیں ان سے نہیں، کہیں اور معافی مانگنی ہے سر۔ نہیں، میرا نہیں خیال کوئی ایسی بات ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کا خیال ہے کہ ایسی کوئی بات نہیں